نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم. محترم سامعین اکرام، گزشتہ دروس میں ہم نے جنات کے متعلق کچھ گفتگو کی کہ انسان کی طرح یہ ایک جاندار، صاحب عقل و شعور، حامل ارادہ و تصرف اور شرعی احکام کی مکلف مخلوق ہے، جس طرح انسان اپنے اعمال کا آخرت کے روز جواب دے ہے، اسی طرح جنات بھی جواب دے ہیں. انسانوں ہی کی طرح ان کو بھی ثواب و عقاب کا سامنا کرنا ہے. گزشتہ دروس میں یہ حقیقت بھی سامنے آ چکی ہے کہ انسانوں کی طرح جنات میں بھی ہر طرح کے افراد اور گروہ موجود ہیں. اچھے لوگ بھی ان میں ہیں اور برے بھی، نیک بھی ہیں اور بد بھی، مومن بھی ہیں اور کافر بھی، اطاعت گزار بھی ہیں اور سرکش بھی. آج کے درس میں جنات اور شیاطین کے فرق کو واضح کرنا ہے. قرآن کریم ہمارے سامنے یہ حقیقت دو ٹوک الفاظ میں رکھتا ہے کہ شیطان جنات میں سے ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، کان من الجن ففسق عن امر ربی، کہ وہ جنات میں سے تھا، پھر اس نے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی. سید المفسرین سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ابلیس جب تک ملائکہ کے ساتھ رہا، اس وقت اس کا نام عزازیل رہا، پھر جب ملعون ہوا تو اس کا نام ابلیس رکھ دیا گیا. تو اس سے یہ بات واضح ہوئی کہ اس کا اصل نام عزازیل تھا. اللہ تعالیٰ نے جب فرشتوں کو آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا، تو اس حکم کی نافرمانی کی وجہ سے اللہ نے اسے دھتکار دیا، اور تب سے اس کا نام ابلیس رکھ دیا گیا. اور اس لیے کہ یہ حد سے زیادہ سرکش اور نافرمان تھا. کیوں؟ اس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی، سرکشی کی، اس وجہ سے یہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا، اس لیے اس کا لقب شیطان قرار دیا گیا. اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا فرمایا تو تمام فرشتوں کو حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا، ان کے ساتھ ابلیس بھی تھا. تمام فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا. اللہ کا قرآن یوں بیان فرماتا ہے، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب ہی فرشتوں نے سجدہ کیا ما سوائے ابلیس کے. قرآن مجید اس کی اس حالت کو بھی بیان فرماتا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے جو سجدہ نہیں کیا وہ تکبر کی وجہ سے. غرور اور تکبر کا قرآن حکیم اس پر الزام نہیں لگا رہا، بلکہ شیطان خود کہتا ہے، قال یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي. تکبر کا اقرار شیطان خود کرتا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں
کہ جب ابلیس سے کہا یا ابلیس ما منعک ان تسجد، تو سجدہ کیوں نہیں کرتا جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے؟ کیا تو تکبر کی وجہ سے نہیں کر رہا؟ یا یہ کہ حقیقت میں تو بلند مرتبہ ہے؟ تو شیطان کیا کہتا ہے؟ قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، کہ میں اس سے بہتر ہوں، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے بنایا ہے، اسے مٹی سے بنایا. تو شیطان کی اس ہٹ درمی پر اللہ نے اسے دائمی لعنت کا سزاوار قرار دے دیا اور جنت سے ہمیشہ کے لیے نکال دیا. قال فخرج منها فانك رجيم وان عليك لعنتي الى يوم الدين. قال انزلني الى يوم يبعثون قال انك من المنذرين. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس جنت سے تو نکل جا اور قیامت تک تجھ پر میری لعنت برستی رہے گی. تو شیطان نے جب جنت سے محرومی کا سنا تو اس نے مہلت مانگی. قال انذرنی الی یوم یبعثون، اے پروردگار مجھے مہلت دیجئے قیامت تک. قال انک من المنذرین، اللہ نے اسے مہلت عطا فرما دی. اس پر شیطان نے انسان کے خلاف اپنے دل میں ابلتے ہوئے رقابت اور حسد کے علاوے کا کھلم کھلا اظہار کرتے ہوئے انسانی نسل کے ساتھ اپنی دائمی اور کبھی ختم نہ ہونے والی دشمنی کا اعلان کیا. قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم. شیطان نے کہا کہ تو نے مجھے جو راستے سے دور کیا ہے اس کی قسم اب میں تیری سیدھی راہ پر ان انسانوں کی گھات میں رہوں گا، پھر میں ان کو آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے گھیروں گا اور تو ان میں سے اکثر لوگوں کو شکر گزار نہ پائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نکل جا اس جنت سے ذلیل اور ٹھکرایا ہوا، جو لوگ تیری پیروی کریں گے تجھ سمیت ان سے جہنم کو بھر دوں گا. قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. تو شیطان انسان کا دشمن ہے. اللہ کا قرآن فرماتا ہے ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، کہ بے شک تمہارا شیطان دشمن ہے، فاتخذوه عدوا، اسے تم بھی دشمن بناؤ، اسے تم بھی دشمن سمجھو. تو شیطان اس کو اللہ نے آگ سے پیدا کیا، اسی طرح جنات ان کو بھی اللہ تعالی نے آگ سے پیدا کیا. شیاطین جنات میں سے ہی ہیں، باقی وہ شیاطین بعض شیاطین انسانوں میں سے بھی ہیں جن کے شر سے بچنے کے لیے اللہ پاک نے سورہ ناس میں ارشاد فرمایا اور انسانوں کو حکم دیا من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، کہ اس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے بھی میں پناہ چاہتا ہوں جب وہ وسوسہ ڈالے، چاہے وہ جنوں میں سے ہو چاہے انسانوں میں سے. اب شیطان انسانوں پر کس وقت حملہ کرتا ہے؟
اور اس کے حملے کی نوعیت کیا ہوتی ہے؟ انشاءاللہ اگلے درس میں اس کو بیان کروں گا. اگلے درس تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.